क्रिसमस का वक्त है। दरख्त दिख रहे, बड़ा दरख्त, छोटे से घर के लिए छोटा दरख्त। हम छोटे घर में रहते हैं, लेकिन जब यसू पैदा हुए तो दाना लोगों ने यसू को तोहफे दिए, और उनमें से एक तोहफा सोना था। और आज हम सोने को निखारने, अपने दिलों को साफ करने और यसू के लिए पाकीज़ा होने की बात करेंगे। मैं गाना नहीं गाऊंगा। अगर मैं गा सकता तो ये गाना गाता, लेकिन मैं तुम्हें इसके बोल पढ़कर सुनाऊंगा जो उन्वान है फायर की आग। ये एक मानूस गाना है। मेरा दिल पाक करो, मुझे सोना और कीमती चांदी की तरह बनने दो। मेरा दिल पाक करो, मुझे सोना बनने दो, खालिस सोना। फायर की आग, मेरे दिल की वाहिद ख्वाहिश मुकद्दस होना है। आमीन। तुम्हारे लिए अलग रखी हूँ खुदावंद, मैं मुकद्दस होने का इंतखाब करता हूँ। तुम्हारे लिए मखसूस हूँ मेरे आका, तुम्हारी मर्जी पूरी करने के लिए तैयार। मेरा दिल पाक करो, मुझे अंदर से पाक करो और मुझे मुकद्दस बना दो। ये रहा। मेरा दिल पाक करो, मुझे मेरे गुनाह से पाक करो, मेरे अंदर से गहराई में इबादत के लिए तैयार, पैरवी के लिए तैयार, अपनी मर्जी पूरी करने के लिए तैयार। हेलो और दी बुर्ज में खुश आमदी। अरे तुम्हें जल्दी क्रिसमस मुबारक हो नैसी। हाँ, क्रिसमस। और ये मेरी बीवी है और हम शुक्रगुजार हैं कि हम इस खास मौसम में आपके साथ शामिल हो सकते हैं, और हम मुजस्सम मसीह के शुक्रगुजार हैं। वो जिस्म में आया और उसने इंसानियत की पूरी राह बदल दी, क्योंकि वो दूसरा आदम था। और हम बस सबसे बड़ी पार्टियां करना चाहते हो। हाँ, ज़ाती तौर पर और हमारे ख़ानदानों, हमारे गिरजाघरों, अपने कौम और हता के दुनिया के साथ। खुदा अब सबको बरकत दे जो पहले ही क्रिसमस मनाना शुरू कर चुके हैं, क्योंकि ये मसीह से मिलने का वक्त है। और उनमें से एक चीज़ जो उन्होंने यसू दाना लोगों को घर में दी वो ये सोना था, और ये खुराक थी। जहाँ खुदा रहनुमाई करता है वहाँ वो फराहम करता है। हम उसकी जिंदा मिसालें हैं, और हम उम्मीद करते हैं कि अब खुदा की फराहमी के मौसम से लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे हैं। अरे क्रिसमस पर कर्ज में न जाएं, बल्कि खुदा पर भरोसा करें और दूसरों को बरकत देने और ख़ास तौर पर उन लोगों की मदद करने के लिए जो आपको कुछ वापस नहीं दे सकते। तब हम खुदा का किरदार इख्तियार करते हैं। क्या आप वज़ारत के बारे में कुछ कहना चाहेंगे इससे पहले कि हम अपने मतन और 8 निकात पर बात करें कि कैसे मजबूत इख्तिताम करें? हाँ, हम पाकिस्तान से वापस आ चुके हैं, 1 महीना हो चुके हैं, और दोबारा आबाद हो गए हैं, और हमने हकीकत में मुंतकिल हो गए हैं। हम अब ऑरेंज काउंटी कैलिफोर्निया में नहीं हैं, हम यूमा एरिजोना में हैं। और हाँ, ये एक बेहतरीन रिटायरमेंट जगह है। हम यहाँ यूथ ग्रुप का हिस्सा हैं। यही मेरा दिल चाहता है। लेकिन यहाँ एक शानदार कौम है जो खुदा से मोहब्बत करती है, और हम खिदमत करने में खुश हैं। हम इतवार की सुबह 9 बजे यहाँ लास क्विंटास आरवी रिजॉर्ट में चर्च सर्विस करते हैं। ये एक दिलचस्प जगह है। ये लोग बस जिंदा हैं, और ये एक ज़बरदस्त गिरोह हैं। मैं आपको बताता हूँ, और वो खुदा की इबादत करना पसंद करते हैं। तो इतवार की सुबह 9 बजे लास क्विंटास ओसस आरवी पार्क के रैक हॉल में हमारे साथ शामिल हों। ठीक है, तो आइए आज अपने उन्वान की तरफ आते हैं, और वो ये है कि फायर की आग हमें हमेशा के लिए तैयार कर सके। हम मजबूत इख्तिताम चाहते हैं। मैं आपको 8 निकात, 8 ख्यालात देना चाहता हूं जो हमें अच्छा इख्तिताम करने में मदद देते हैं। हम चाहते हैं कि तुम बाहर जाओ, और मैं चाहता हूं कि इस जिंदगी से निकल जाओ अगर खुदावंद यसू के लिए बंदूकें चिल्लाते रहे। आमीन। और जूते पहनकर खुदा के मामलात में आगे बढ़ने के लिए तैयार। हम ज्यादा समझदारी से काम करना चाहते हैं, ज्यादा मेहनत नहीं। आपने मुझे ये कहते सुना है। हम बूढ़े हो रहे हैं। मैं ये तजवीज़ कर रहा हूं कि हम ज्यादा समझदारी से काम करेंगे, लेकिन शायद थोड़ा ज्यादा मेहनत भी करें, क्योंकि हम वो हासिल करना चाहते हैं जो मौका हमारे सामने है। तो यहाँ 8 चीज़ें हैं जो हम करना चाहते हैं, और खुदा हमसे क्या तवक्को रखता है जब तक हम जिंदा हैं। पहला तरीका इंजील की सच्चाई मुंतकिल करना है।
انجیل کی سچائی منتقل کرنا۔ مجھے امید ہے کہ اپنے تیار ہے کہ اب کی چیزیں نسل در نسل منتقل ہوں گی، اب کے اسٹاکس، اب کی گاڑی، جو بھی اب کے پاس ہے۔ جی ہاں، ہم نے سب کچھ بیچ دیا۔ یہ لو، معاف۔ ہم یہ بات اگلی نسل اپنے بچوں اور پوتے پوتیوں تک منتقل کرنا چاہتے ہیں۔ اس وقت حکومت کے پاس کئی بہترین مواقع ہیں کہ نسل در نسل دولت حاصل کی جا سکے۔ اگر آپ اس کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں یا خود اس بارے میں تحقیق کر سکتے ہیں، لیکن خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنی کہانی اپنے بچوں اور پوتے پوتیوں کو سنائیں۔ اکثر ہمارے اپنے بچوں نے یہ کہانی سنی ہے، اس لیے وہ لازمی طور پر سننا نہیں چاہتے، لیکن ہمارے پوتے پوتیاں اور پڑپوتے پوتیاں مشکل دنوں کے بارے میں نہیں جانتے، وہ دن جب کوئی بیمار تھا اور ہم دعا کرتے تھے اور خداوند شفا دیتا تھا، وہ وقت جب مہینہ مالی وسائل سے زیادہ باقی تھا اور ہم نے خدا پر اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کس طرح بھروسہ کیا۔ ارے کرسمس کے موقع پر وہ معجزاتی کہانیاں سنانا، یہ ایک شاندار کام ہے اور وہ آپ کی کہانی سننا چاہتے ہیں۔ کبھی کبھار آپ کو تھوڑی مخالفت مل سکتی ہے، لیکن یقین کریں وہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی کہانی شیئر کریں کہ آپ کیسے ایک دوسرے ملک سے تارک وطن تھے، شاید کسان، شاید ایک محنت کوئلے کی کانوں میں کام کرنے کی جگہ، جو بھی ہو۔ ہم یہاں کیسے پہنچے جہاں خدا نے ہمیں آج پہنچایا ہے، اور ہمارے بچے اور پوتے پوتیاں اور پڑپوتے پوتیاں آگے بڑھ رہے ہیں۔ خداوند کی چابیاں کیا تھیں جو راستے میں آئیں اور ہم نے اسے اپنے رب اور نجات دہندہ کے طور پر قبول کیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ خدا تم سے ابھی فارغ نہیں ہوا۔ نینسی ہمیں امسال 18:21 سے 23 تک پڑھے۔ زبان میں زندگی اور موت کی طاقت ہے، اور جو اس سے محبت کرتے ہیں وہ اس کا پھل کھائیں گے۔ جو بیوی ڈھونڈ لیتا ہے، ارے اچھی چیز پاتا ہے اور خداوند کی طرف سے عنایت حاصل کرتی ہے۔ غریب رحم کی درخواست کرتے ہیں، لیکن امیر سختی سے جواب دیتے ہیں۔ تو چونکہ ہمارے پاس انشورنس ہے یا کچھ دولت ہے یا اپنے وسائل کو بہتر طریقے سے منظم کر رہے ہیں، میں امید کرتا ہوں کہ ہم خدا پر انحصار کھو نہیں دیں گے۔ ہمیں خدا پر بھروسہ کرنا ہوگا، کیونکہ چاہے آپ کے پاس کتنے ہی پیسے ہوں یا آپ کی ٹیم میں کتنے ہی اچھے معالج ہوں، خدا کے بغیر ہماری صحت خراب ہو سکتی ہے۔ اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں، اگر کافی وقت گزر جائے تو سب مر جائیں گے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ آپ اس دینے والی زندگی میں ہمارے الفاظ کے ساتھ سوچیں کہ ہمیں بس یہ نہیں کہنا چاہیے، میں بس بوڑھا ہو رہا ہوں، میں بس بیکار ہوں، میں وہ نہیں کر سکتا جو پہلے کرتا تھا۔ اگرچہ یہ باتیں سچ ہو سکتی ہیں، ہمیں کچھ باتیں کہنی ہوں گی۔ جیسے خدا میرے ساتھ اس خاندان سے ابھی ختم نہیں ہوا، یہ اب دیکھتے ہیں کہ اب سیزن بدلنے کو تسلیم کر سکتے ہیں، لیکن ہم ہار نہیں مان رہے، اور بچے سوچتے ہیں او نہیں، شاید ہمارا سب ختم ہو گیا ہے، اور ایسا نہیں ہے۔ ان کے لیے یہ ابھی شروع ہوا ہے اور ہم انہیں مشل دینا چاہتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کہیں گے جیسا کہ کیلب نے بائبل میں کیا، وہ ایک پہاڑ کا سامنا کر رہا تھا اور وہ جانتا تھا کہ خدا پہاڑ کو فتح کرنے میں مدد کر سکتا ہے۔ ہمیں مزید شو کی ضرورت ہے جو دیواروں کی اطاعت میں چلنے کو تیار ہوں جب تک دیواریں گر نہ جائیں۔ اور یہ شاید ایک بے وقوفانہ حکمت عملی لگے، لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں خدا کی حکمت عملی کبھی بھی بے وقوفانہ نہیں ہوتی۔ اور سادہ آغاز سے نفرت نہ کریں۔ ایک چھوٹے یوتھ گروپ سے لے کر آخرکار اب جانتے ہیں ہزاروں اور پھر دسیوں ہزاروں تک پہنچنے تک، میں نے کبھی تصور نہیں کیا تھا کہ خداوند وہ مواقع دے گا جو وہ آج ہمیں دے رہا ہے، جب ہم یوتھ منسٹری اور ایسوسی ورک کی خدمت میں وفادار رہیں گے۔ چرچ میں بہت سے معمولی کام ہوتے ہیں جب تک کہ موقع نہ آ جائے کہ اعلان کرنے والا بنوں۔ لیکن جو لوگ ہماری زندگیوں میں سرمایہ کاری کر چکے ہیں وہ اب زیادہ تر جنت میں ہیں، اور اب ہماری باری ہے کہ ہم اب کی زندگی اور ان نوجوانوں کی زندگیوں میں سرمایہ کاری کریں جو اس کے بعد آ رہے ہیں۔
नंबर 3 सर्व करते रहो। आप इस बारे में क्या सोचते हैं? नैन्सी खिदमत जारी रखने का क्या मतलब है? अब जानते हैं कि पादरियों के बारे में क्या कहा जाता है। वो कभी रिटायर नहीं होते, बस नए पादरियों के पास जाते हैं। बिल्कुल ठीक। और मेरा ख्याल है कि हमें यही करना चाहिए, बस वही करते रहें जो खुदा चाहता है, क्योंकि हमारी पुकार कभी पुराना नहीं होती, और ये कभी नहीं रुकता। ये कभी खत्म नहीं होता। अब्राहम रिटायर नहीं हुए। मूसा ने वाकई 80 साल की उम्र में इसे तेजी से शुरू कर दिया। तो चुल्लू इस झूलने वाली कुर्सी को जला देते हैं। और आइए आइए सच बोलते रहें, किसी ऐसे शख्स से जो दर्द में है। रूमियों का बाब 12 पढ़े। अगर आप चाहीं तो हमारे साथ शामिल हों आयत 11 से 13 तक। कभी भी जज्बे की कमी ना करो, लेकिन अपनी रूहानी जोश को बरकरार रखो। खुदा की खिदमत करना, उम्मीद में खुश रहो, मुसीबत में सब्र करो, मुआफ कीजिएगा, दुआओं में वफादार। खुदा के लोगों के साथ बांटना जो ज़रूरतमंद है। मेहमान नवाजी की मश्क करो। आमीन। तो हम बस रेंगते हुए फिनिश लाइन उबूर नहीं करना चाहते। हम फिनिश लाइन पर दौड़ना चाहते हैं, ठीक है। और हम चाहते हैं कि खुदावंद आपकी मदद करे और हमें मजबूत और अच्छे तरीके से ख़त्म करने में मदद दे और ख़ुद को इजाज़त दे कि हम वो बने जो खुदा चाहता है, क्योंकि अब हम इतनी गलतियां नहीं करते। अब हमने सीखा है कि जब आप एक संप में लोड लेकर जाते हैं तो जब आप वापस आते हैं तो आप कुछ वापस ले आते हैं। आप अपने कदमों को संभालना सीखते हैं और सोचते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, न कि सिर्फ अपनी दम के पीछे भाग रहे हों या अचानक चक्कर लगा रहे हों। मैंने एक बार सुना था, तुम बड़े नहीं हो क्योंकि तुम दायरे में दौड़ रहे हो। ये कोई ऐसा शख्स है जो अपने इक़दामात की हिकमत अमली बनाता है और हम ये सीखते हैं। और जैसा कि नैन्सी ने तुम रोमियो को पढ़कर सुनाया, हम उन लोगों से बात कर सकते हैं जो इस तकलीफ में हैं कि ये भी गुजर जाएगा। ये बहुत अच्छे अल्फाज हैं जो किसी ऐसे शख्स के साथ शेयर कर सकते हैं जो शायद सर्जरी का सामना कर रहा हो, अदालत में चैलेंज का सामना कर रहा हो, कोई ऐसा हो जो अपना घर छोटा कर रहा हो और काम बहुत मुश्किल लग रहा हो, या शायद किसी शरीक हयात को दफन करना और अब वो तमाम मंसूबे जो हमारे पास थे। शख्स अब तस्वीर में नहीं है, वो खुदा के साथ हैं और अब हमें दोबारा जायजा लेना होगा। एक बेवा को अपने वक्त और अपने तोहफे, सलाहियतों और वसाइल का दोबारा जायजा लेना चाहिए। पहले वो अपने शरीक हयात से बातचीत करते थे, अब कभी कभार उन्हें ये फैसला खुद करना पड़ता है। शायद आपके किसी बड़े बच्चे के साथ अच्छा ताल्लुक होना ताका मुकालमा में मदद मिले, ना कि आपको ये बताने के लिए कि क्या करना है, बल्कि बातचीत और बुलंद आवाज़ में बात करने और सोचने के लिए। अगर हम ये करें तो क्या होगा? और अगर अपने हाल ही में किसी शरीक हयात को खोया है तो मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूँ, तुम कम अज़ कम 1 साल तक कुछ मत करना। अपने और अपने शरीक हयात की सालगिरह, क्रिसमस सालगिरह को मुकम्मल करें और फिर खुदा से पूछें, मुस्तकबिल क्या है और आप मेरे लिए क्या रखते हैं? क्योंकि हम में से बहुत से, या ख़ास तौर पर ख़वातीन, अपने शरीक हयात से 10-15 या शायद 20 साल ज़्यादा जिंदा रहेंगी। उम्मीद है ऐसा नहीं होगा, लेकिन कौन जानता है कि ये सब कैसे निकलेगा। लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि तुम मजबूती से काम मुकम्मल करोगे। और सिर्फ इसलिए कि माहौल बदल गया है, इसका मतलब ये नहीं कि सब खत्म हो गया है। अब वक्त है कि हम नए दर्जे पर जाएं, नई जगह पर। नंबर 4 है गहराई से मुआफ़ी। ये तो मुश्किल सवाल है। तुम जानते हो, हम इतनी उम्र गुजार चुके हैं कि जख्मी हो चुके हैं। शायद हम इतनी उम्र गुजार चुके हैं कि शायद दूसरों को तकलीफ पहुंचाई हो। उम्मीद है कि जानबूझ कर नहीं, लेकिन ऐसा होता है। कभी कभी हमें ऐसे फैसले करने पर मजबूर किया जाता है जो दूसरों को मुतासिर करते हैं और हमें वाकई एहसास नहीं होता कि हमने किसी को तकलीफ दी है। और हमारे लिए ये अच्छा है कि हम इस शख्स के पास जाएं और मुआफ़ी मांगें। आइए मैं आपको मुख्तसर तौर पर 3 सतहों की मुआफ़ी दूं जो बाइबल वाज़े तौर पर सिखाती है और जो आपको आज़ाद करेगी और आपकी खुशी वापस लाएगी।
جب ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ہم نے کچھ غلط کیا ہے تو سب سے پہلی چیز جو ہم کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم خدا کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں خدا مجھے معاف کر دو، اپنی انسانیت میں نے یہ گناہگار کام کیا ہے اور کیا تم مجھے معاف کرو گے؟ 1 یوحنا 1:9 کہتا ہے کہ وہ وفادار اور عادل ہے کہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف کرے، ہمیں ہر ناصافی سے پاک کرے۔ میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ 70-80 شاید 90 لوگ ایسا کرتے ہیں۔ منزل لیکن ایک اور سطح بھی ہے، اور وہ ہے جب ہم اس شخص کی طرف جاتے ہیں۔ میں نینسی کو مثال کے طور پر دوں گا۔ اگر میں نے سختی سے بات کی ہو یا اس سیزن میں کئی بار ایسا ہو کہ شاید یہ کچھ ایسا ہو جو میں نے نہیں کیا، کچھ ایسا نہیں جو میں نے کیا، تو میں اس کے پاس جاتا ہوں اور کہتا ہوں نینسی مجھے معاف کر دو، اور خدا کی مدد سے یہ دوبارہ نہیں ہوگا۔ میں نہیں کہتا میں جا رہا ہوں، میں جا رہا ہوں میں۔ جب آپ کو بڑا آئی ملتا ہے تو وہ شاید پہلے ہی ناکامی کے لیے مقدر ہے، لیکن اگر آپ کہیں خدا کی مدد سے، اور یہاں بھی کچھ چیزیں ایسی ہیں جنہیں فطری طور پر بدلنا مشکل ہوتا ہے ہماری شخصیت میں، اور اس لیے کچھ چیزیں ایسی ہیں جنہیں ہمیں مسلسل حل کرنا پڑتا ہے اور کبھی ہار نہیں ماننی پڑتی۔ تم جانتے ہو کہ ایک اچھی شادی کیا ہوتی ہے؟ کچھ ایسا جو میں نے سکھایا اور جیا نہیں۔ बस हाँ कह दो प्यारे। یہ کسی نہ کسی وقت الٹا پڑ جائے گا، सिर्फ मजाक कर रही। مجھے معلوم ہے، لیکن یہ معاف کرنے اور چیزوں کو چھوڑنے کے لیے تیار ہونا ہے، اور جو کچھ بھی ہم کریں معافی کے لیے ضروری ہے جب تک کہ یہ بحالی اور مفاہمت کے لیے ضروری ہو۔ اور وہ لفظ تبدیلی روح القدس کی طاقت سے تبدیل ہونا، یہ دوبارہ جنم لینے کے تجربے کے کام کا حصہ ہے۔ اسی لیے ہم مرتے ہیں۔ پرانا رینڈی مر گیا، پرانی نینسی مر گئی۔ ہم پانی میں جاتے ہیں اور ہم مردہ ہو جاتے ہیں اپنے پرانے گناہ میں۔ ہم پانی سے نکلتے ہیں مسیح یسوع میں ایک نیا شخص۔ हाँ تیسرا یہ ہے کہ ہم خود کو معاف کر دیں۔ اب جانتے ہیں ہم ان قدرتی جسموں میں ہیں جو کبھی کبھار ایسی باتیں کہتے ہیں جو ہمیں نہیں کہنی چاہیے، اور جب ہم نے یہ ویڈیو شروع کی تو ہم نے بات کی کہ ہماری زبان میں زندگی اور موت ہے۔ کچھ الفاظ ہیں جو میں واپس لینا چاہوں گا، اور کچھ الفاظ ایسے ہیں جو جب وہ باہر آ جاتے ہیں تو وہ باہر آ جاتے ہیں، اور ہم خدا کے پاس جاتے ہیں اور خدا سے معاف کرنے کی درخواست کرتے ہیں۔ ہم اپنے شریک حیات، دوست جماعت دوسروں کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں ارے مجھے معاف کر دو، میں نے غلطی کی ہے، اور لوگ بہت زیادہ معاف کرنے والے ہوتے ہیں۔ جیسے ہم دوسروں کو معاف کرتے ہیں ویسے ہی دوسرے آپ کو معاف کرنا چاہتے ہیں، اس لیے یہ نہ سوچیں کہ آپ کمتر ہوں گے چاہے آپ کے بچے ہی کیوں نہ ہوں۔ نینسی اور میرے بچوں کی پرورش کے دوران جو سب سے بہترین لمحات تھے وہ یہ تھے کہ میں ان سے کہتا تھا مجھے اپنے لہجے کے لیے جو الفاظ میں نے استعمال کیے، اور اس حقیقت کے لیے کہ میں غصے میں تھا، معذرت خواہ ہوں۔ جو میں کرنے کی کوشش کر رہا تھا وہ خود ٹھیک تھا، لیکن جس انداز میں یہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا وہ بالکل غلط تھا، اور یہ اس نے جو میں حاصل کرنے کی کوشش کر رہا تھا اسے خراب کر دیا، اور حقیقت میں یہ الٹا پڑ گیا، اور میں واقعی معذرت خواہ ہوں۔ خدا کی مدد سے یہ دوبارہ نہیں ہوگا۔ اور پھر یہ تیسرا شعبہ سب سے مشکل ہے۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں ہم اسے قبول کرتے ہیں۔ میں نے یہ کیا، میں نے کہا، میں نے محسوس کیا، میں نے سوچا جو بھی مسئلہ ہو، اور اب میں اسے مسیح کے خون کے نیچے رکھوں گا۔ اور پھر کمیونین لیں، چاہے وہ اکیلے ہو یا اپنے شریک حیات کے ساتھ، دوست کسی اور کے ساتھ۔ کمیونین بانٹیں، کیونکہ پھر کمیونین چرچ میں دوسرا ضابطہ ہے۔ پانی کا بپتسمہ کیا ہے؟ ہم پانی میں اترتے ہیں، پرانا گناہگار شخص، مسیح میں ایک نیا شخص نکلتے ہیں، اور پھر جب دشمن ہمارے کندھے پر بیٹھ کر کہنے کی کوشش کرتا ہے تم یہ الفاظ نہیں کہہ سکتے، تم ایسے نہیں ہو سکتے، تم یہ نہیں کہہ سکتے کہ تم فلاں ہو، کیونکہ میں جانتا ہوں تم نے کیا اور یہ سچ ہے۔ لیکن جب ہم اسے قبول کرتے ہیں اور کہتے ہیں یہ سچ ہے، میں نے کر دکھایا، مجھے معاف کر دیا گیا ہے، اور شیطان میں نے پیالہ لے لیا ہے، میں نے روٹی لے لی ہے، میں مسیح یسوع میں ایک نیا مخلوق ہوں، یہ اس کڑوی جڑ کو مار دے گا جو ہمارے اندر بڑھنے اور جڑنے کی کوشش کر رہی ہے۔
میں اس صورتحال کو برداشت نہیں کر سکتا۔ مجھے یقین نہیں آتا کہ انہوں نے ایسا کیا۔ مجھے یقین نہیں آتا کہ میں نے ایسا کیا۔ خیر تم نے کیا، ہم نے کیا، اور وہاں اور جنت میں۔ آپ جانتے ہیں بائبل مکاشفہ کی کتاب میں 2 کتابوں کا ذکر کرتی ہے۔ ایک کتاب میں ہمارے نام لکھے ہوئے ہیں جو کہ لیمب کی کتاب زندگی ہے، اور دوسری کتاب میں وہ اعمال ہیں جو جسمانی طور پر کیے گئے ہیں۔ ہم نے اپنا وقت کیا ہم نے اپنی صلاحیت کے ساتھ کیا جو کچھ خدا نے آپ کو دیا ہے، آپ کی صلاحیتیں، اور ہم اپنے خزانے کے ساتھ کیا کریں جو خدا نے ہمیں سونپا ہے۔ یہ برابر کا تحفہ نہیں، یہ برابر قربانی ہے۔ کیا ہم نے دوسروں کی مدد کی؟ اور پھر ہم خدا کا کردار اختیار کرتے ہیں جب ہم ایک غلام کو بچاتے ہیں جو پاکستان میں کیمپ میں تھا۔ ہم ایک شخص کو اپنی چرچ کی قربان گاہ پر بچاتے ہیں اور پھر اسے ٹین چیلنج لے جاتے ہیں اور اصل مدد دلاتے ہیں۔ ہم ایک بچے کو شاید سیکولر اسکول سے بچاتے ہیں اور انہیں چارٹر مسیحی اسکول جانے کی ترغیب دیتے ہیں تاکہ ان کے پاس ایک ایسی دنیا بینی ہو جو کچھ قیمتی ہو۔ ہم ایک ملحد کو بچا سکتے ہیں اگر ہم اپنی کہانی سنائیں کہ یسوع نے کیا ہمارے لیے، اور وہ یہ سننا چاہتے ہیں اور انہوں نے اس کے برعکس سنا ہے، لیکن آئیے سچائی اور سچائی کے درمیان توازن قائم کریں۔ 5ویں نمبر پر جانے سے پہلے معافی کے بارے میں کچھ۔ توازن سچائی کے ساتھ ہے۔ ہاں بالک بس ایک تصحیح کر رہا ہوں۔ ہاں شکریہ، کیونکہ اگر ہم کسی کو درست کرنا چاہتے ہیں، اب اس بارے میں سوچیں، آپ کا اپنا بچہ چاہے وہ وزارت میں ہی کیوں نہ ہو، اگر آپ کسی کو درست کرنا چاہتے ہیں تو اسے زیادہ محبت کریں۔ صرف اصلاح نہ کریں اور محبت نہ کریں، اور صرف ان سے محبت نہ کریں اور انہیں درست نہ کریں، یہ بالواسطہ طور پر ترک کرنا ہے۔ اور 5واں، خدا کے لیے بھوکا رہو۔ اب جانتے ہیں یہ ایک اہم پہلو ہے کیونکہ ہم نے احیا کا ذائقہ چکھا ہے۔ ہم نے اپنی ذاتی دریافتوں، اپنی ذاتی تجدیدات اور خدا کو معجزے کرتے ہوئے دیکھنے کے وقت کا ذائقہ چکھا ہے۔ اور معجزے اس سے کہیں زیادہ بار ہوتے ہیں جتنا ہم سمجھتے ہیں۔ اور اگر ہم ایک لمحے کے لیے رک جائیں اور دیکھیں کہ خدا کیسے کام کر رہا ہے تو یہ واقعی ہماری مدد کرے گا۔ لیکن بھوکا رہو۔ نینسی زبور 92 آیات 14 اور 15 پڑھنے جا رہی ہے۔ وہ بڑھاپے میں بھی پھل دیں گے، وہ تازہ اور سبز رہیں گے، اعلان کرتے ہوئے خداوند راست ہے۔ وہ میرا سہارا ہے اور اس میں کوئی برائی نہیں۔ آمین۔ تو خدا آج بھی بول رہا ہے۔ میں نے کئی سال پہلے کسی کو مجھ سے کہتے سنا تھا، میں ان روحانی لوگوں کی فکر کرتا ہوں جو ہمیشہ خدا سے سن رہے ہوتے ہیں، اور جیسے ہی انہوں نے کہا روح القدس نے مجھے الفاظ دیے، اور میں نے کہا میں ان لوگوں کی فکر کرتا ہوں جن کی کبھی خبر نہیں ملتی۔ خدا اور اس میں توازن بھی ہے۔ ہاں۔ میں پھر بھی تم نہیں۔ آپ چرچ سروس بغیر زبان تشریح کے بھی کر سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کے ساتھ ایک اجتماع کر سکتے ہیں بغیر کسی حقیقی جذباتی لمحے کے۔ لیکن ایسے وقت آئیں گے جب خدا ہم سے بات کرے گا، اور وہ ہمیں تیار کرنا چاہتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم تیار رہیں۔ تو آئیے خدا کے لیے بھوکے رہیں اور اپنے ماضی کے تجربات کو خدا کے لیے عقیدت کے جذبے کو چھین نہ لیں۔ خداوند سے محبت کرنے اور اس سے بات کرنے کے لیے وقت نکالی اور پھر خاموش رہیں۔ مجھے بھی اس معاملے میں مشکل پیش آتی ہے۔ میں دعا مکمل کرنا چاہتا ہوں اور پھر اگلے کام کی طرف بڑھنا چاہتا ہوں، لیکن حقیقت میں ہمیں اپنی ذاتی عقیدت کے وقت میں خدا کے ساتھ وقت گزارنا چاہیے اور کہنا چاہیے خدا میں سن رہا ہوں، اور کبھی کبھی وہ چاہتا ہے کہ ہم اسے بتاتے رہیں کہ ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ جیسے میں کبھی کبھار اپنی بیوی کو گلے لگا لیتا ہوں اور اسے کہتا ہوں میں تم سے محبت کرتا ہوں، میں تمہارے لیے یہاں ہوں، میں کہیں نہیں جا رہا۔ ہم اس میں ساتھ ہیں اور اس لمحے کو انجوائے کرنے کے لیے وقت ملنا۔ لیکن اس کا کیا مطلب؟ جو ہماری روح اور روح کو پروان چڑھاتا ہے، اور جب ہم دن کی طرف بڑھتے ہیں اور ناخوشگوار چیزوں کا سامنا کرتے ہیں تو ہمارے پاس امن کا ایک ذخیرہ ہوتا ہے جو رکاوٹوں اور چیلنج کرنے والی چیزوں کو مغلوب کر دیتا ہے۔ نمبر 6 ہے ہمیشہ کے لیے تیار رہو۔
नैन्सी 2 करनथियों 5, 9 और 10 पढ़ो। ठीक, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि कभी कभार ये करना मुश्किल होता है। कभी कभी मौत और मंसूबों के बारे में बात करना मुश्किल होता है, लेकिन जब आप एक खास उम्र को पहुंच जाते हैं, फिर हमें इस पर बात शुरू करनी होगी। जब हमारे मजीद दोस्त मर रहे होंगे और दूसरी तरफ जाकर हमारा इंतजार करना, फिर हमें हकीकत का सामना करना होगा। इस महीने हमारे तकरीबन 3 दोस्त हैं, है ना? हाँ हाँ, ये थोड़ा सा बदतमीज लम्हा था, लेकिन अच्छा, तो 2 करनथियों 5, 9, 10। तो हमारा मकसद है कि हम उसे खुश करें, चाहे हम घर में हों, जिसमें हों या इससे दूर, क्योंकि हमें सबको मसीह के फैसले के सामने पेश होना चाहिए, ताकि हम में से हर एक जिस्म में किए गए कामों के बदले जो हमें मिलना चाहिए, चाहे वो अच्छे हों या बुरा। तो ये है मसीह की अदालत की नशिस्त जिस पर हम जाएंगे, और हम अजीम सफ़ेद तख्त पर नहीं जाते। ये इन लोगों के लिए है जो ईमान नहीं रखते, लेकिन जो लोग ईमान रखते हैं, हम खुदावंद के सामने पेश होंगे, और वो हमें इस जिंदगी में किए गए कामों का सिला देगा। करनथियों में बहुत वाज़े तौर पर तालीम दी गई थी, हमें ज़मीन पर किए गए कामों का इनाम मिलेगा। हमने अपने शरीक हयात की खिदमत कैसे की, हमने अपने बच्चों की खिदमत कैसे की, हमने अपने पड़ोसियों की खिदमत कैसे की। हम अपने पड़ोसियों का इंतखाब नहीं कर सकते। हम कहीं पहुंच जाते हैं, और कभी कभार पड़ोसी बहुत चैलेंजिंग हो सकते हैं, और ये एक आजमाइश का मौसम भी हो सकता है। लेकिन खुदा की मदद से हम इन इख्तिलाफात को अबूर कर सकते हैं जो पहले से हमारे सामने आ चुके हैं। मुझे उम्मीद है कि हम होशियार रहेंगे और समझेंगे कि हम वो नहीं करना चाहते जो सिविल ने अपनी जिंदगी के आखिरी हिस्से में किया था। इसने हसद और खौफ को खुद पर हावी होने दिया। जब ख्वातीन चीख रही थीं, सिविल ने लड़ाई में 1000 को मारा। लेकिन डेविड ने 10,000 को मार डाला, इसके बजाय कि वो कहे, हाँ डेविड को देखो, हम तुम्हारे साथ हैं, तुम अगली नस्ल हो। इसने इसे हसद में बदल दिया और इसे मारना और मुखालफीन को रोकना चाहता था। हम ऐसा नहीं करना चाहते। मैं चाहता हूं कि मेरे बच्चे और पोते पोतियां हों। मैं चाहता हूं कि तुम हमसे बेहतर करो। उम्मीद है कि मैं कुछ काम कर सका हूं। मेरे वालिदैन दुनिया से निकलकर ईसाइयत में आ गए, और नैन्सी के दादा दादी भी, और फिर वालिदैन ने भी उनकी पैरवी की। हम यकीन रखते हैं कि ख़ानदान आने वाली नस्लों में मजबूत हो रहा है, क्योंकि उनके पास ताकत, इल्म और तैयारी है। नंबर 7, नौजवान नस्ल को सलामत रखे। मैं सिर्फ उम्मीद करता हूं कि अब ये ना सोचें कि वो रास्ता भूल गए हैं। बहुत से अच्छे नौजवान पादरी, नौजवान ख्वातीन, नौजवान जो अपनी नौजवानी और 20 और 30 की दहाई में हैं, जो वाकई खुदा से मोहब्बत करते हैं और अच्छा करना चाहते हैं, और आइए स्टाइल्स में ना उलझें। आइए ईमानदार रहें। आइए खुदा को उनकी कहानी इस तरह लिखने दें जैसे वो उनके दिलों में लिखना चाहता है, और हम खुदा से कलम छीनने की कोशिश न करें और किसी और की जिंदगी पर कब्जा करने की कोशिश न करें। आइए खुदा को उनके दिलों में खुदा बनने दें। और यहाँ वक्त से बाहर निकलने के बारे में नंबर 8, खुद को माजी के तजर्बात तक महदूद ना रखें। सिर्फ इसलिए कि अब जानते हैं मेरे वालिदैन अजीम कसाद से गुजरे, और नैन्सी के वालिदैन भी, और फिर भी वो मजबूत निकले। वो दूसरी जंग अजीम, कोरिया की जंग और वियतनाम से गुजरे। मैंने इन लोगों के लिए बहुत सी खिदमात की हैं जो इन ज़ुमरों में आते हैं, और खुदा की सलाहियत है। और अब हम कहाँ हैं? जन्नत में गवाहों का एक बादल है जो हमारी हौसला अफजाई कर रहा है, और मैं तुम्हारी हौसला अफजाई करना चाहता हूँ। पीछे मत हटो, इस झूलने वाली कुर्सी को जला दो। अरे समझो कि तुम्हारे पास अभी भी कुछ पेश करने को है। तुम दूसरों की खिदमत कर सकते हो। जैसे हमारी अजीज दोस्त डोना ब्रांस्टर हमेशा कहती थी, मैं मरने तक जिंदा रहूंगी। इसमें बहुत सच्चाई है। आमीन। और वो अब खुदा के साथ है, और वो गवाहों के बादल का हिस्सा है जो हमें हौसला दे रहा है। खुदा अभी तुमसे फारिग नहीं हुआ। आज हमारे साथ गुजारे गए वक्त का आखिरी ख्याल ये है, अब इंतज़ार करो। आप ये अल्फाज सुनना चाहते हैं। शाबाश ये नेक और वफादार खादिम। आमीन। आसमानी बाप, हमारी मदद करो कि हम फायर की आग को आकर हमारे दिलों को पाक करे और हमें हमेशा के लिए तैयार करे। शुक्रिया।
شکریہ خداوند کہ ہم ان 8 سچائیوں کو اپنے دل میں ضم کر سکتے ہیں۔ وہ ہماری سمت بدلیں اور ہمیں رہنمائی دیں اے خداوند، اور ہمیں جنت کی طرف رہنمائی کرنے اور دوسروں کو بھی ایسا کرنے کی تعلیم دے۔ یسوع کے نام پر ہم دعا کرتے ہیں، آمین۔ ارے آج تمہارے ساتھ مزہ آیا، ہم خداوند سے لطف اندوز ہوتے ہیں، ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں، ہمارے لیے دعا کرنے کا شکریہ۔ ہم اب سے اگلے ہفتے دی برج پر ملیں گے، کرسمس مبارک۔ آمین۔ آج دی برج پر ہمارے ساتھ شامل ہونے کا شکریہ۔ براہ کرم ہماری ویب سائٹ www.online پر دیکھیں۔ اس کے علاوہ ہمیں اپنے پسندیدہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر لائک کریں، اور اگر آپ یوٹیوب پر ہیں تو ضرور لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ اور آپ کا ہفتہ خوشگوار گزرے۔